السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، اس دوائی کے بارے میں میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، لیکن اب تصویر کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں۔ ہومیوپیتھک میں اعصابی یا جسمانی کمزوری اور جنسی کمزوری کی بھی یہ ایک نمبر دوا ہے۔ یہ آپ نے جرمن کے لینی ہے، شوابے کمپنی کی، اور دن میں چار چار گولیاں تین مرتبہ کھانے کے بعد آپ نے استعمال کرنی ہے۔ کالی فاس بھی اس کو کہتے ہیں، کالی فاسفوریکم بھی اس کو کہتے ہیں۔ 3x مل جائے یا 6x، یہ آپ استعمال کریں، پھر آپ اس کا کرشمہ دیکھیں۔ کسی قسم کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ جسمانی اعصابی کمزوری کی ایک نمبر دوا ہے۔ دوستو، آپ استعمال کریں، آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ بشرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔